جناب امام حسین کو سہارا دیا اس مقام تک امام حسین پہنچے لاشا عباس تک پہنچے اے آقا اے آقا میں تعظیم کے لیے اٹھ نہیں سکتا آواز دیتے ہیں بیٹا علی عباس سہارا دو کہ آقا کی تعظیم کے لیے اٹھوں اللہ اکبر اس مقام پر امام حسین علیہ السلام نے اپنے بھائی کا دیدار کیا اے عباس کوئی وصیت ہو اے میرے آقا جب سے پیدا ہوا صرف آپ کی زیارت کی دنیا سے جاتے وقت چاہتا ہوں آپ کی زیارت کروں لیکن مجبور ہوں ایک آنکھ میں تیر ہے دوسرے آنکھ میں خون ہوں کس طرح سے زیارت کروں میرے مولا حسین نے جناب عباس کی آنکھوں سے تیر نکالا دوسری آنکھ کو ابا کے دامن سے صاف کیا اب امام کی زیارت کی عباس نے اے آقا میرا ایک آخری پیام میرا لاشا قیام حسینی میں نہ لے جائیے گا میں سکینہ سے شرمندہ ہوں کہ مشق کی چھپ جانے کے سبب اس مقام پر آیا جناب امام حسین نے کہا بھیا عباس میری بھی ایک خواہش ہے جب سے پیدا ہوئے آقا کہا ایک مرتبہ بھائی کہہ دو امام امام عباس سے کہتے ایک مرتبہ بھائی کہہ دو ارے عباس بھائی کہاں دنیا سے سدھارے الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین ماتم حسین شہید شبیر کے عباس بیگم خان
مسجد کے بازو آئے